बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज 23 जुलाई है और आज़ाद कश्मीर की सियासत में कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं। आज के व्लॉग में आपसे मैं शेयर करूंगा कि आज़ाद कश्मीर में कुछ तरीके एतमाद के हवाले से एक बाज़ गश्त थी। वो तरीके एतमाद किस की तरफ से आ रही थी, कौन से सीनियर लीडर उस पर राज़ी नहीं हुए और उनको नाकाम बनाया। पीपल्स पार्टी की तरफ से और नून लीग दोनों की तरफ से एक जो पोर्टफोलियो की लोकेशन है उसके लिए एक लिस्ट दे दी गई है। वो कौन कौन से पोर्टफोलियो हैं और उसके साथ कुछ कंडीशन अटैच की गई हैं कि ये पोर्टफोलियो किस तरह अलोकेट होंगे। आज इस पर डिस्कस करेंगे। इस पर भी डिस्कस करेंगे कि ये जो आज़ाद कश्मीर में पिछले दिनों में एक बास गश्त थी कि पाकिस्तान के इलेक्शन के साथ ही आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन और जीबी के हों, ये प्रपोजल किसकी तरफ से थी और इस पे आगे क्या होने जा रहा है। मैं वो लास्ट में डिस्कस करेंगे कि इस पूरी सूरत हाल के अंदर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने की क्या हिकमत अमली है। उन्होंने अपोजिशन के एक अपने दोस्त से कांटेक्ट किया और आगे क्या होने जा रहा है। तो ये 4-5 चीज़ें आज की व्लॉग में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आज़ाद कश्मीर में जो असम्बली इजलास से कुछ दिन पहले एक तरीके एतमाद के हवाले से एक बहस गश्त थी, बल्कि वो एक पेपर तैयार कर लिया गया था। उसके रीज़न बिहाइंड के उन्हें यह था कि अगर हमारी मर्ज़ी के पोर्टफोलियो नहीं दिए जाते तो हो सकता है कि चौधरी नवाब लाख असम्बली को डिज़ाल्व ना कर दें। तो वो एक प्रिकॉशनरी मेजर के तौर पर उन्हें वो तरीके एतमाद का डॉक्यूमेंट तैयार किया गया था। वो बेसिकली तैयार था पीपल्स पार्टी मुजफ्फराबाद ग्रुप और दूसरों की तरफ से, लेकिन इसके नाकाम बनाया चौधरी यासीन ने। उनका ये कहना था कि मैं किसी किस्म की साजिश का हिस्सा अनवार ब्लॉक के अगेंस्ट नहीं बनूंगा। उन्हें बेसिकली आपको याद होगा कि जब चौधरी यासीन का नाम चल रहा था तो आपको अगर रिकॉल करें तो वो किन लोगों ने चौधरी यासीन को उस सूरत हाल के अंदर वज़ीर आज़म बनने से रोका था। तो अब उन्होंने कहा जी मैं किसी भी सिचुएशन के अंदर चौधरी अनवारुल्लाह के अगेंस्ट ना ही मैं और ना ही मेरा बेटा किसी भी साजिश का हिस्सा नहीं बनेंगे, ना ही तो वो जो अदम एतमाद की तहरीक जिसको जो कुछ हो रहा था वो वहाँ स्टॉप हो गई। लेकिन साथ उन्होंने कहा जी कि ये तब तक नहीं होगा जब तक पाकिस्तान में मुझे सदर आसिफ अली जरदारी जो साबिक़ सदर थे और चेयरमैन पीपल्स पार्टी की तरफ बिलावल भुट्टो की तरफ से मुझे ये नहीं किया जाता, तब तक मैं किसी भी साजिश का हिस्सा नहीं बनूंगा। उसकी वजह यह है कि पीपल्स पार्टी को अपनी मर्जी के पोर्टफोलियो नहीं दिए जा रहे और उन्होंने, जैसे मैंने पिछले आपको व्लॉग में बताया था कि वो एज अ प्रेशर टैक्टिक्स के तौर पे जो बादल नकवी का बयान भी आया था और साथ ही ये जो अदम एतमाद के हवाले से ये सिर्फ प्रेशर को मेंटेन करने के लिए किया जा रहा है। अब ये तो था कि तरीके एतमाद किस तरफ से आई। चौधरी यासीन साहब ने इसको नाकाम बनाया और अभी तक इस पर कोई मज़ीद पेशरफ्त नहीं हुई। लेकिन साथ ही पीपल्स पार्टी ने और नून लीग दोनों ने, बल्कि बिलखसूस पीपल्स पार्टी ने एक लिस्ट वज़ीर आज़म को दे दी गई है। उस लिस्ट में कुछ वजारतें मांगी गई हैं और वजारतों के साथ एक कंडीशन अटैच की गई है कि ये वज़ीर आज़म जो पोर्टफोलियो होंगे ये एलोकेट नहीं करेंगे। ये 9 या 10 जो उनका रेशो है, जो उनकी कोई एग्रीमेंट था जो अनवार लाख को वोट देने के लिए, तो उसमें उन्होंने 9 से 10 जो वजारतें मांगी हैं उन्होंने एक लिस्ट दी है और साथ ये कहा कि ये इसकी एलोकेशन पीपल्स पार्टी खुद करेगी, ना कि प्राइम मिनिस्टर। तो एक तो ये है और सिमिलर डिमांड नून लीग की तरफ से भी आई है कि हमें जो 5 वजारतें आपने देनी है और साथ कुछ मशीर, ये सिर्फ और सिर्फ आपने एलोकेट करना है कि हाँ ये वजारतें आपके लिए हैं, उसकी फर्दर एलोकेशन जो है वो पार्टी खुद करेगी। ये किसी हद तक तो डिमांड ठीक है उनकी, लेकिन जो उन्होंने वजारतें मांगी हैं वो बड़ी सिग्निफिकेंट और मेजर पोर्टफोलियोज नूर जैसा पीपल्स पार्टी ने तालीम की मिनिस्ट्री मांग ली है, इसके साथ बल्दियात हाउसिंग की, साथ उन्होंने सेहत की मिनिस्ट्री मांगी है, खुराक, जंगलात, और ये उन्होंने 6 से 7 जो मेजर मिनिस्ट्रीज़ हैं इनकी डिमांड पीपल्स पार्टी ने की है। सेम अप्लाइज ऑन नून लीग, उन्होंने भी ये कहा है कि हमें इसमें तालीम की मिनिस्ट्री उन्होंने मांग ली है, साथ उन्होंने प्लानिंग की और उन्होंने इसी साथ ये भी कहा कि जो हमारे मशीर होंगे उनको भी जो है वो पोर्टफोलियो साइन किए जाएंगे, जिसमें राय फारूक अदर की तरफ से भी है कि उनके बेटे को चेयरमैन मायना कमीशन बनाया जाए। तो ये जो एलोकेशन है इसकी डिमांड तो काफ़ी हद तक ठीक है, लेकिन साथ इनमें इशू ये बनेगा कि जो ये वजारतें मांग रहे हैं तो उसके लिए वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह राज़ी नहीं है
وہ اس حد تک راضی ہو گئے ہیں کہ ٹھیک ہے، میں جو آپ نے لسٹ دی ہے اس میں سے کچھ جو پورٹ فولیو میں نے پیپلز پارٹی کو دینے اور کچھ نون لیگ کو دینے یہ میں دے دوں گا، اور پارٹی انٹرنلی ڈیسائیڈ کر لے کہ کون سا پورٹ فولیو کس کو دینا ہے۔ لیکن یہ حکومتی معاملات میں انٹرفیرنس ہوگی، یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ مجھے یہ کہیں کہ میں یہ وزارتیں دوں گا، تو وہ جس طرح میں نے پہلے بھی کہا تھا، جو لگ بھی رہا تھا کہ ابھی ان میں ایک رسا کشی سٹارٹ ہو جائے گی، جو آنے والے دنوں میں مزید جو ہے نا وہ حالات خراب ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ یہ تو صورتحال تھی کہ جو وزارتیں مانگ رہے ہیں اور وزارتوں کے لوکیشن کے لیے ابھی تک کسی قسم کا کوئی ڈیسیزن کسی جگہ نہیں ہوا۔ جیسے میں نے آپ کو لاسٹ ولاگ میں بتایا تھا کہ 15 اگست سے پہلے کچھ نہیں ہونے والا، تو اب جیسے جیسے دن قریب آ رہے ہیں لسٹ دے دی گئی ہے، لسٹ کے اندر ساتھ کنڈیشن اٹیچ کر دی گئی، لوکیشن ہم خود کریں گے۔ وزارتوں کی جو پورٹ فولیو ہے ان کی لسٹ میں سے جو میجر وزارتیں ہیں، اور پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ ہم میجر سٹیک ہولڈر ہیں اور میجر شیئر ہولڈر ہیں۔ اس کے اندر اسی طرح نون لیگ نے بھی وزارتیں کچھ مانگ لی ہیں، اور نون لیگ کے جو سینئر 2 سیاستدان ہیں، راجہ فاروق قیدر اور شراق غلام قادر، وہ اپنے بیٹوں کو جو ہے نا وہ پورٹ فولیو دینے کے لیے کوشاں ہیں، اور اسی وجہ سے پچھلے دنوں میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو راجہ فاروق قیدر کی طرف سے جو تندن بیان آیا، تو اس کے پیچھے بھی اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے۔ اس طرح جو تیسرا میں نے کہا کہ ہم ڈسکس کریں گے کہ آزاد کشمیر میں پچھلے دنوں میں ایک بازگشت تھی کہ آزاد کشمیر کے اندر الیکشن سیم ڈے ہوں گے جب پاکستان کے اندر الیکشن ہو۔ اب اس میں جو پروپوزل تھا نئے الیکشن کے لیے، وہ بیسیکلی تھا چودھری طارق فاروق کی طرف سے، کیونکہ تو چودھری طارق فاروق آپ کو پتہ ہے کہ ڈائریکٹ افیکٹی ہیں اس پورا جو سیٹ اپ موجودہ بنا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ جو پورا سیٹ اپ آزاد کشمیر میں ابھی بنا ہوا ہے، اس میں سب سے لوزر جو ہے نا وہ نون لیگ ہے، کیونکہ ان کے حلقے امپیکٹ ہو رہے ہیں۔ لیکن اس میں سے بھی جو سب سے لوزر ہیں وہ طارق فاروق ہے، کیونکہ حلقے کا ہے، جو ان کے رائیول ہیں چودھری انوار اللہ کو پرائم منسٹر ہیں، تو ان کا لانگ ٹرم ہے، ان کو جو ہے وہ اندیشہ ہے کہ جیسے جیسے یہ گورنمنٹ لنگر آن کرے گی تب تک ان کو حلقے کے اندر کل سیاسی مشکلات ہو سکتی ہیں۔ تو انہوں نے یہ پروپوزل دی میاں نواز شریف کو کہ آزاد کشمیر کے اندر بھی، اور یہ اس پہ شاہ غلام قادر بھی کافی حد تک ایگری ہیں کہ آزاد کشمیر پاکستان میں الیکشن سیم ڈے ہو جائیں۔ تو وہ بیسیکلی اس کو ایز اے پلی یوز کر کے آگے جو ہے نا وہ آزاد کشمیر میں الیکشن کا ماحول بنانا چاہتے ہیں کہ اگر جیسے بھی یہ ہو سکتا ہے جو ٹائم وہ موجودہ سیٹ اپ گین کرے گا ان کو سیاسی نقصان ہے، تو اس پہ نواز شریف نے حامی بھر لی ہے۔ نواز شریف کا ڈیفینیٹلی جو ان کے کولیشن پارٹنر ہیں ان سے ڈسکس کریں گے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ الیکشن اسی میں ایک ڈے نہیں ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دونوں پارٹیاں چاہیں گی کہ پاکستان کے اندر ہم اپنی گورنمنٹ بنا لیں، اور اس کو کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ آزاد کشمیر کی ہسٹری یہی رہی ہے کہ جس کی بھی گورنمنٹ وفاق کے اندر ہوتی رہی ہے اسی نے آزاد کشمیر کے اندر اپنا سیٹ اپ بنایا، اور اب اس صورتحال کے اندر بھی دونوں پارٹیز یہ کوشش کریں گی کہ پاکستان کے اندر جو ہی ہماری گورنمنٹ بن جائے، اور اس سچویشن کو دیکھتے ہوئے آزاد کشمیر کے اندر بھی ایک سیٹ اپ کو چینج کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان دونوں کی نہیں، ایک تیسری قوت ہے جس کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ وہ بھی چاہ رہے ہوں کہ ابھی آزاد کشمیر میں سیٹ اپ چینج کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جسٹ جو ہے نا وہ ابھی 3 منتھ ہوئے ہیں۔ لیکن مجھے جیسے میں نے ہمیشہ کہتا رہتا ہوں اور میرا اس پہ بڑا بلیو ہے کہ آزاد کشمیر میں اب تیسرا وزیر اعظم نہیں آئے گا۔ جب بھی ہوگا، انوار اللہ کے جذباتی آدمی ہیں، ایموشنل ہیں، ان کے اپنے پرنسپل ٹھیک ہو سکتے ہیں، لیکن وہ اسمبلی کو ڈیزالو کر دیں گے، کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ اس سیٹ اپ کے اندر چینج آئے، اور نہ ہی دونوں پارٹیوں کے اندر کوئی ایسا کنسنسس بن سکتا ہے کہ کس کو وزیر اعظم بنانا ہے۔ تو وہ الٹیمیٹلی جو چیزیں ہوں گی وہ اسمبلی ڈیزالو ہوگی، پریشر آئے گا، اور وہ جو ہے نا وہ ایک نیا سیٹ اپ جو ہے نا نیا الیکشن کی طرف جائیں گے۔ لیکن اس کے ساتھ ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ ابھی انوار اللہ کے ساتھ سب سے زیادہ اگر لوگ ہیں تو وہ پاکستان تحریک انصاف کا فارورڈ بلاک ہے، تقریباً 21-22 لوگ ہیں وہ۔ اس کے اندر ایک میجر جو ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ انوار اللہ صاحب نے پوری صورتحال کو دیکھتے ہوئے اپوزیشن کے ایک اپنے دوست کے ساتھ کانٹیکٹ کیا ہے، اور ان سے سپورٹ مانگ لیا کہ اگر آپ 3 سے 4 لوگ وہاں سے لے آتے ہیں تو جو بھی ان کی ڈیمانڈز ہوگی ان کو فلفل کی جائیں گی، اور میں تاکہ یہ جو ڈیلی کی بلیک میلنگ ہے اس سے انہیں بھی فورسی ہو رہا ہے کہ جیسے جیسے جو ہے نا وہ گورنمنٹ کا ٹائم گزرتا جائے گا، آگے حکومتی معاملات ہیں، دونوں پارٹیاں پاور میں رہ چکی ہیں، وہ اپنا شیئر مانگیں گی، اور انہیں اندازہ ہے کہ جب یہ شیئر مانگیں گی اور بہت سارے معاملات میں انٹرفیئرنس ہوگی تو تب یہ بلیک میلنگ سے کام نہیں چلا جا سکتا۔ تو وہ انہوں نے اپوزیشن سے بھی
کہ ایک اپنے دوست کو سے ریکویسٹ کی ہے کہ اگر ایسا ہو سکتا ہے تو میں پھر جو ہے نا وہ آپ کو اپنی مرضی کی وضاحتیں دے دوں گا، اور تاکہ جو ہے نا وہ آگے حکومتی معاملات چل سکیں۔ آنے والے دنوں میں اس پہ مزید ڈیولپمنٹ ہوگی، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اپ ٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔